محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے۔ ناظرین، ہم اس سے پچھلے والی ویڈیو میں یہاں تک ایک رکوع پڑھے تھے 14 پارہ کا، اور آج کے سبق میں یہاں سے آگے ایک رکوع پڑھیں گے۔ دو دن سے ویڈیو اپلوڈ نہیں ہوئی، میں تھوڑا کام سے چلا گیا تھا، تو آج سے ڈیلی دو یا ایک کر کے ویڈیو اپلوڈ ہوتی رہے گی انشاءاللہ۔ آپ چینل سے جڑے رہیں، قرآن پاک پڑھنا سیکھیں۔ تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں، آپ بھی کتاب کھول لیں، وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرٌ مِّن صَلْصَالٍ مِّن حَمَإٍ مَّسْنُونٍ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُّوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال ربي فأنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم۔ تو ناظرین محترم، آج کے سبق میں ہم نے یہاں تک ایک رکوع پڑھا، انشاءاللہ پھر اگلے سبق میں یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے۔ اسی طرح آپ چینل سے جڑے رہیں، قرآن پاک پڑھنا سیکھیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔